بندہ نیاز مند ہے تو بے نیاز ہے، بندہ نیاز مند ہے تو بے نیاز ہے، بے چارگی کے وقت تو ہی چارہ ساز ہے، بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے، بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے، اور رونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، اور یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو ہم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو، پیر کی صورت ہے آئینہ حسن ازل، پیر کی صورت ہے آئینہ حسن ازل، عکس اس میں دیکھ لے اس نور کی تصویر کا، تذکرہ رہتا ہے صبح و شام زندہ پیر کا، ذرا محبت سے کہنا سبحان اللہ، کوئی بولے یا نہ بولے زندہ پیر صاحب کا غلام بولے گا، تذکرہ رہتا ہے صبح و شام زندہ پیر کا، اب وظیفہ ہو گیا ہے نام زندہ پیر کا، دوستان گرامی قدر برادران طریقت، آج کی یہ محفل محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور عرس مبارک خلیفہ عزیز احمد صاحب رحمت اللہ علیہ کے سلسلے میں انعقاد پذیر ہے، اور آج کی اس خوبصورت روحانی محفل کی صدارت فرما رہے ہیں پیر طریقت رہبر شریعت پیکر اخلاص و محبت قاسم فیضان گمکول شریف پیر سید حبیب اللہ شاہ صاحب سجادہ نشین دربار عالیہ نقشبندیہ گمکول شریف، محفل کا باقاعدہ آغاز اللہ رب العزت کے بابرکت کلام سے ہوا چاہتا ہے، میں گزارش کرتا ہوں زینت القرا فخر القرا محترم قاری محمد ابو بکر نعیمی صاحب سے آپ آتے ہیں اور آج کی اس محفل کا آغاز اللہ رب العزت کے بابرکت کلام سے فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا يحزنهم الفزع الأكبر وتدعوهم
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما فألهمها فجورها وتقواها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها فألهمها فجورها وتقواها صدق الله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط
اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح لم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح لم جميل الشيام شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفر وسدرة مطلوب والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة روحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء قلينا بالحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قوسين محبوب يا رب المشرقين ورب جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الدولين أبي القاسم محمد بن عبد الله بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى جماله حصن الجميع خصاله صلوا عليه وآله
وأصحابه وسلموا تسليما. ये थे कारी मोहम्मद अबू बकर रहीमी साहब, जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत के बाबरकत कलाम से आज की इस महफिल का आगाज फरमाया। इस शेर के साथ हुजूर के सनाखा को दावत दे रहा हूँ कि सुखन की दाद खुदा से वसूल करती है। जरा मोहब्बत से कहिए ना सुभान अल्लाह। सुखन की दाद खुदा से वसूल करती है, ज़बान आज सनाए रसूल करती है। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गुजारिश करता हूँ हाफिज मोहम्मद रेहान नक्शबंदी से आप आते हैं और अपने मखसूस अंदाज में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मदा सराई की सादत हासिल करते हैं। मोहब्बत भरा नारा लगा रहे नारा तकबीर। ऐसे नहीं, आखिर तक सब यक आवाज होकर हाथों को बुलंद करके मुर्शिद का दीदार कीजिए और नारे का जवाब दीजिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, दरबारे आलिया नक्शबंदिया कमकोल शरीफ, हक पीर सच पीर, तेरा पीर मेरा पीर, दस पीर दस। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, वसल्लम अलैका या सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, वसल्लम अलैका या रबीउल शरीफ का आगाज हो चुका है। अपने मुर्शिद के हुक्म के मुताबिक इंशाल्लाह अपने कलाम को आगे बढ़ाता हूँ। कि मीलाद के दिन आए खुशियों का जमाना है। मोहब्बत के साथ खुश होके दोनों हाथ बुलंद करके बोले सुभान अल्लाह। मीलाद के दिन आए खुशियों का जमाना है। मीलाद के दिन आए खुशियों का जमाना है। दिल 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 राह में बिछा दो तुम है। जरा दायां हाथ बुलंद करें जिसने मिलाद मनाना है। हाथ बुलंद रखें, हाथ लहराते हुए पढ़ दें। मिलाद मनाना है, मिलाद मनाना है, मिलाद मनाना है, मिलाद मनाना है। महबूब की आमद है आलम को सजाना है। महबूब की आमद है
میلاد منانا ہے میلاد منانا ہے کل پل سے غمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے غمیں جس نے خود پار حسنین کا نانا ہے ایسا نہیں سنی دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے گا سبحان اللہ جس کو خدا نے سینے میں قوت عطا کی ہے وہ آوازیں بلند بولے سبحان اللہ زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے میلاد منانا ہے میلاد منانا ہے عزت سے نہ مر جائے کیوں نام محمد پر محمد پر عزت سے نہ مر جائے کیوں نام محمد پر نعرہ رسالت نعرہ رسالت عزت سے نہ مر جائے کیوں نام محمد پر کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے یوں بھی کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے اور خوبصورت شعر بھی نصیر الدین نصیر شاہ صاحب نے لکھا نسل کریموں کی لج پال گھرانا ہے ہے نسل کریموں کی لج پال گھرانا ہے موت نے کچھ مہلت یہ کہہ کے ترے حق سے لی موت نے کچھ مہلت کیا
میلاد کی آمد ہے، محفل کو سجانا ہے، میلاد کی آمد ہے، محفل کو سجانا ہے، قربان قربان مساکا پر کل حشر کی دن جس نے، قربان مساکا پر کل حشر کے دن جس نے اس امت آسی کو کملی میں چھپانا ہے، اس امت آسی کو کملی میں چھپانا ہے، میلاد منانا ہے، میلاد منانا ہے۔ کہتے سبحان اللہ، بابا سے بولے سبحان اللہ، اپنے مرشد کے حکم پہ اپنے کلام کو آگے بڑھاتا ہوں کہ مل گیا ہے در مصطفیٰ، اب کسی در کی حاجت نہیں۔ سنی دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے گا سبحان اللہ، ایسا نہیں جس کو آقا سے جتنی محبت ہے ذرا ہاتھ جھنڈے بنا کے بولے سبحان اللہ۔ مل گیا ہے در مصطفیٰ، اب کسی در کی حاجت نہیں ہے، جانتے ہیں وہ دل کی صدا، جانتے ہیں یہ دل کی صدا، مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، حضور جانتے ہیں، حضور جانتے ہیں، یہ حضور جانتے ہیں کہ صدا اس پوری محفل میں آنی چاہیے۔ ہر دیوانہ بے شک ہاتھ بلند نہ کریں لیکن بلند آواز سے پڑھتے ہیں، حضور جانتے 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 ہیں، یہ لگن تا قیامت رہے پیار ان کا سلامت رہے۔ بولے آمین۔ یہ لگن یہ لگن یہ لگن تا قیامت رہے پیار ان کا سلامت رہے، زندگی اس کی بیکار ہے، زندگی اس کی بیکار ہے، جس کو آقا سے الفت نہیں ہے، زندگی اس کی بیکار ہے، جس کو آقا سے الفت نہیں ہے، حضور جانتے ہیں، حضور جانتے ہیں، حضور جانتے ہیں، حضور جانتے ہیں، بس وہی سینہ آباد ہے۔ میں اسٹیج والوں سے بھی داد لوں گا، ذرا بول بلند آواز سے بولے سبحان اللہ، ان پہ معافی نہیں ہے، آپ بھی بولے سبحان اللہ۔ بس وہی سینہ آباد ہے جس میں سرکار کی یاد ہے، بس وہی سینہ آباد ہے جس میں سرکار کی یاد ہے، دل وہ زندہ نہیں دوستو، دل وہ زندہ نہیں دوستو، جس پہ ان کے
کی حکومت نہیں. میں یوں بھی پڑھوں گا, دل وہ زندہ نہیں دوستو جس پہ ان کی حکومت نہیں ہے. حضور جانتے ہیں, حضور جانتے ہیں, حضور جانتے ہیں, حضور جانتے ہیں. گر خدا کی طلب ہے تو پھر مصطفیٰ سے وفا کیجیے. گر خدا کی طلب ہے تو پھر مصطفیٰ سے وفا کیجیے. اس کا اللہ سے کیا واسطہ, اس کا اللہ سے کیا واسطہ, جس کو آقا سے الفت نہیں ہے. اس کا اللہ سے کیا واسطہ, جس کو آقا سے الفت نہیں ہے. حضور جانتے ہیں, حضور جانتے ہیں, اس کا ایمان ہے کہ حضور جانتے ہیں. ذرا وہ دونوں ہاتھ بلند کریں, ہاتھ بلند کریں, اس کا ایمان ہے. کیمرے والے بھائی سے گزارش ہے سب کو کیپچر کریں, ہاتھ لہراتے ہوئے پڑھیں. حضور جانتے ہیں, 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 حضور جانتے ہیں. زندہ پیر کا غلام جواب دے گا نعرہ تکبیر. نا زندہ پیر کا غلام کبھی ایسا جواب نہیں دیتا, وہ زندہ جواب دیتا ہے. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, دربار عالیہ دھنکول شریف. ارے ہم ختم نبوت والے ہیں سارے, اور دربار شریف کا بھی یہ پیغام ہے کہ خود کو مٹا دیں گے. بولے یا رسول اللہ, نانا زندہ پیر کا غلام ہاتھ اٹھن کر کے یا رسول اللہ کی صدا لگائے گا, خود کو مٹا دیں گے. یا رسول اللہ خود کو مٹا دیں گے, یا رسول اللہ ہم جان مٹا دیں گے, یا رسول اللہ بولو ہم جان مٹا دیں گے. نانا اس محفل میں حضور کے نام کی صدا آنی چاہیے, ہم جان ہم سر کٹا دیں گے. لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. ایسا نہیں, ارے وہ دیکھ لو وہاں پہ بھی دھرنا دیے بیٹھے ہیں, اس کے لیے حضور کی ناموس کے لیے ہم سب کا اتحاد ہے ان کے ساتھ. ذرا ہاتھ بلند کر کے, ہاتھ لہرا کے لبیک کی صدا آنی چاہیے. لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. لب پر ناتی پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے, لب پر ناتی پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. تو سنی دونوں ہاتھ لہرا کے بولے گا, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. نعرہ سے گزارش ہے سب.
کو کیپچر کریں. نعرہ رسالت لبیک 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 یا رسول لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ. مسلم زندہ ہے. اب میں نعرہ لگاؤں گا اور سنی جواب دیں گے. نعرہ رسالت نانا سنی کھڑے ہو کے جواب دیتا ہے. نعرہ رسالت نعرہ رسالت بتلا دو گستاخ نبی کو حیرت مسلم زندہ. جواب دے گا ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ سے بولو. نعرہ رسالت ہاں نعرہ رسالت آج کی آمد کا اہتمام کیا اور میرے پیری سرکار کی آمد ہوئی. ایسی لفظ میں بولتا سبحان اللہ میرے مرشد کے قدم لگے یہاں پہ تو میں کیوں نہ کہوں ایک نکم بلند آواز سے. ہر دیوانہ ایک گھنگول شریف کی بلند آواز سے بولے سبحان اللہ. طوفان دیا چلانے کی آخنا پیر جی کی شکر جاتے ہوئے اب اس شیر کا جواب آپ سب نے دینا ہے. میری دل دے گلشن پھلا باغ کھیڑ جانے نے میرے دل دے گلشن پھلا باغ کھیڑ جانے نے God.
حافظ محمد ریحان نقشبندی پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کر رہے تھے اور آخر میں مولا کائنات مولا علی کی بارگاہ میں اپنی شریف فرما رہے تھے. وقت بہت قلیل ہے, وقت کی نزاکت کو سامنے رکھتے ہوئے تمام سناخاں اختصار کے ساتھ اپنی حاضری پیش کریں گے. میں ان اشعار کے ساتھ دعوت دے رہا ہوں کہ نہ رئیس ہوں نہ امیر ہوں, نہ رئیس ہوں نہ امیر ہوں, نہ میں بادشاہ نہ وزیر ہوں, در زندہ پیر میری سلطنت اسی سلطنت کا فقیر ہوں. در زندہ پیر میری سلطنت اسی سلطنت کا فقیر ہوں. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے گزارش کرتا ہوں. سید نوید حسین شاہ صاحب سے آپ آتے ہیں سرکار کی بارگاہ میں مدہ سرائی کی سعادت حاصل کرتے ہیں. محبت بھرا نعرہ, نعرہ تکبیر, ایسے نہیں ہاتھوں کو بلند کر کے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, دربار عالیہ نقشبندی اعظم بول شریف. جو جیسا صاحب کو اس خوبصورت محفل کی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس خوبصورت محفل کا انعقاد کیا. زیادہ طوال میں نہیں جاؤں گا, جتنے بھی احباب موجود ہیں سارے محبت اور عقیدت کے ساتھ آقا کے بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ باواز بلند پیش کر گئے. پڑھیے صلی اللہ علیہ ماشاءاللہ. حافظ صاحب نے بڑے جوش کے ساتھ آپ کے قلوب و ذہن کو منور کیا. درود پاک واحد ایک ایسا عمل ہے جو ہر حال میں مقبول ہے, یہ کبھی ریجیکٹ نہیں ہو سکتا. اور یقیناً میرا یہ ایمان ہے جتنے بھی احباب اس محفل کے اندر موجود ہیں سب کو درود آتا ہے. ذرا ہاتھ اٹھا کے آقا سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے درود پاک کا نذرانہ باواز بلند پیش کیجیے. پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم. یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ.
سونا تو لگنا ہے تو جا پھر بھی تو آیا ایک سونا تو لگنا ہے دوجا پھر بھی تو آیا ایک سونا تو لگنا ہے ایک سونا تو کس کس کا سونا لگتا ہے مرشد ذرا ہاتھ اٹھائیے محبت کا اظہار کیجیے اسی مصرے کے اندر کہیے ایک سونا تو لگنا ہے ایک سونا تو لگنا ہے ایک سونا تو لگنا ہے دوجا پھر بھی تو آیا ایک سونا تو لگنا ہے ایک سونا تو لگنا ہے دوجا پھر بھی تو آیا پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم پنجابی کے کلام سے آغاز کرتا ہوں مل کے محبت کے ساتھ آپ لوگوں نے شامل ہونا ہے ساڈے وچ کیڑا اے کمال رکھے او ساڈے وچ کیڑا اے کمال رکھے آقا دیاں رحمتاں سنبھال رکھیا ساڈے وچ کیڑا اے کمال ہاتھ اٹھا کے مہراج کہیے اس پہلے مصرے میں کہیے ساڈے وچ کیڑا اے کمال رکھیا ساڈے وچ کیڑا اے کمال رکھیا آقا دیاں رحمتاں سنبھال رکھیا ساڈے وچ کیڑا اے کمال رکھیا ساڈے وچ کیڑا اے یہ بابا جی کی محبت دیکھیے ان کی محبت میں شامل ہو کے ہاتھ بلند کر کے کہیے ساڈے وچ کیڑا اے کمال رکھیا ساڈے وچ کیڑا اے کمال رکھیا او کنا ساڈا سونے نے خیال رکھیا کنا ساڈا سونے نے خیال رکھیا کنا ساڈا سونے نے خیال سرکار نے کتنا خیال رکھا اور ہم شرما رہے ہیں اپنی شرماٹ کو بالے تاک رکھتے ہوئے محبت میں شامل ہو جائیں گے اٹھا کے ہاتھ کنا ساڈا سونے نے خیال رکھیا ساڈا سونے نے کھایا رکھیا آقا دیاں رحمتاں رکھیا ساڈے وچ کیڑا اے کمال رکھیا ساڈے وچ کیڑا اے کمال رکھیا آقا دیاں رحمتاں سنبھال رکھیا اور رکھیے
ਰੱਖੀਏ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਦੇ ਬਿਲਾਲ ਰੱਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਦੇ ਬਿਲਾਲ ਰੱਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਦੇ ਬਿਲਾਲ ਰੱਖਿਆ ਬੋਲੋ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਦੇ ਬਿਲਾਲ ਰੱਖਿਆ ਕਹੀਏ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਪੜੀਏ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਦੇ ਬਿਲਾਲ ਰੱਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਦੇ ਬਿਲਾਲ ਰੱਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਦੇ ਬਿਲਾਲ ਰੱਖਿਆ ਆਗਾ ਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਸੰਭਾਲ ਰੱਖਿਆ ਗਾਲ ਰੱਖਿਆ ਆਕਾ ਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਔਰ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣੀਏ ਭਲਾ ਗੋਵੀ ਆਕਾ ਤੂੰ ਸਦਾ ਤੇਨਾ ਦੇ ਸੁਣਿਆ ਲਦਾ ਭਲਾ ਗੋਵੀ ਆਕਾ ਤੂੰ ਸਦਾ ਨਾਲੀ ਸੁਣਿਆ ਲਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਪਾਲ ਰੱਖਿਆ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਕਮਾਲ ਰੱਖਿਆ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਕਮਾਲ ਰੱਖਿਆ ਆਕਾ ਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਅਗਲਾ ਕਲਾਮ ਸੁਣੀਏ ਖੁਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇਲਾਜ ਕੀ ਆਮਦ ਵੀ ਹੈ ਖੁਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਬੋਬਾ ਸਮਾਨ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਖੁਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਬੋਬਾ ਸਮਾਨ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਫਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਫਰਸ਼ ਵਾਲੋ ਸੇ ਮੁਰਾਦ ਆਪ ਲੋਗ ਔਰ ਫਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਆਜ ਆਪਣਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਸਾਥ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਿਸਕਾ ਹੱਥ ਨੀਚੇ ਹੋ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਮਕਬੂਲ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਸਭ ਕੀ ਬਿਗੜੀ ਬਣ ਜਾਏ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਦੀਵਾਨੇ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਖਾਲਕ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮੇਰੇ ਖਾਲਕ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਤੂੰ ਮਾਲਕ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਕਿਸੇ ਮੰਗਤੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮੋੜੀ ਕਿਸੇ ਮੰਗਤੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮੋੜੀ ਹਜ਼ਾਨੇ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਮੰਗਤੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮੋੜੀ ਹਜ਼ਾਨੇ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਮੰਗਤੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮੋੜੀ ਸਾਰੇ ਔਰ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਅਜ਼ਾਬ ਵੀ
जो गूंजन हर तरफ सजना ताराने सारे तेरे में, जो गूंजन हर तरफ सजना ताराने सारे तेरे में, जो गूंजन हर तरफ सजना ताराने सारे तेरे में, जो गूंजन हर तरफ सजना इजाजत हर तरफ सजना तराने सारे तेरे ने, और अमीर नाल हर कोई करदा दोस्ती हासिल, गरीबा नाल महबूबा शराने सारे तेरे ने, गरीबा नाल महबूबा शराने सारे तेरे ने। मन खबर पीर मुर्शिद की बारगाह में पढ़ के इजाजत। हाँ आप सब सवाल है, किस किस आदमी हाथ उठाए, ये मनकमत बड़ी मशहूर जमाना मनकमत है, जिस जिसको आदमी हाथ उठा के बुलंद करके किबला पीर साहब से मोहब्बत का इजहार करेगा। ऐ मेरे ख्वाजा गम कोले वाले, ऐ मेरे ख्वाजा गम कोले वाले, हमें बेनवा पी के तेरे हवाले, हमें बेनवा भी है तेरे हवाले, हमें बेनवा भी है तेरे हवाले। और फकीरों का शाबादी शासन मेरा, फकीरों का शाबादी शासन मेरा, चमका बुल्ला में नूर तेरा, चमका हबी बुल्ला में नूर तेरा, चमका इनाम बुल्ला में नूर तेरा, चमका इनाम बुल्ला में नूर तेरा, तू चांद है और ये है तेरे हाले है कहिए कहिए। ऐ मेरे ख्वाजा गम कोले वाले, हमें बेनवा भी है, और हमें तो कहती है मंगता दोबारा, गम कोले वाले तू ऐसा सखी है, गम कोले वाले तू ऐसा सखी है, तेरी सखावत की धूम मची है, लाखों कदा तेरे टुकड़ों ने पा, किसी मोहब्बत का इजहार कीजिए खड़े होके, लाखों कदा तेरे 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 टुकड़ों ने पाले, लाखों कदा तेरे टुकड़ों ने पाले, लाखों कदा
غم کو لوانے رہے تھے منقبت شریف اپنے پیر و مرشد کے حضور بڑے ہی محبت بھرے انداز میں پیش کر رہے تھے. میں یوں کہوں گا کہ نسبت کا سلسلہ تو حقیقت سے جا ملا, نسبت کا سلسلہ تو حقیقت سے جا ملا, مرشد ملے رسول ملے پھر خدا ملا, مرشد ملے رسول ملے پھر خدا ملا. وقت کی نزاکت کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کے اور ثنا خان حضرات کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں ہوتا, گزارش کرتا ہوں محترم جناب محمد ریاض قادری صاحب سے آپ آتے ہیں اور اپنے مخصوص انداز میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں مدہ سرائی کی سعادت حاصل کرتے ہیں. محبت بھرا نعرہ لگائیے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, دربار عالیہ نقشبندیہ گھمکول شریف, حق پیر سب پیر, تیرا پیر میرا پیر. برادران اسلام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اتنا خوبصورت اہتمام اور بالخصوص میرے لطفال سخی ابن سخی ابن سخی حضور پیر مرشد حبیب اللہ شاہ صاحب سجادہ نشین دربار عالی گھمکول شریف کی اس علاقے میں آمد اور اتنا خوبصورت اہتمام برادر مکرم چوہدری اسد محمود صاحب کو ہم سب اپنی جانب سے مبارکباد پیش کرتے ہیں, بالخصوص اہلیان علاقہ کو پیر جی حضور کی آمد مبارک ہو. باواز بلند رند پاک پڑی میں حاضری پیش کرتا ہوں حضور پیر جی کے حکم کی تعمیل کرتے ہو. باواز بلند رند پاک پڑی صلی اللہ علیہ وسلم